ایک زبان میں یہ چیز لائج ہے وہی چیز دوسری زبان کے اندر آئج ہے ایک چیز اس زبان میں حرام کر دی دوسری زبان کے اندر جائز ہے مثال کے طور پر ہمارے ناموں کا آپ جائزہ لے لیجئے شمس الدین زہبی میرے کچھ دوستوں کے نام شمس بھی ہیں شمس کا مطلب سورج یہ نام سورج میں نہیں رکھ سکتا ہوں کیونکہ سورج تو ہندو نام رکھتے ہیں کیونکہ سورج دیوتا کو پوارتے ہیں تو آپ شمس کہہ کے, کے کس کی طرف دعوت دے رہے ہیں کس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں یعنی میں عربی میں کہوں شمس تو نام جائز ہو گیا اور اردو میں اگر میں نے سورج کہہ دیا تو میں نے ایک ایسا کام کیا جو سورج دیوتا کی طرف مجھے لے کر جائے گا اب اس سے زیادہ نادانی تو میرے خیال سے کچھ بھی نہیں ہوگی اس سے زیادہ اپنے آپ کو اندھیرے میں رکھنا کیا ہو سکتا ہے کہ آپ زبانوں کے فرق سے نیکی اور بدی حرام اور حلال کی تقسیم کر دیں تو یہ تو پھر آپ سمجھ لیں کہ آپ نے اپنے آپ کو مکمل طور پر شارع سمجھ لیا ہے کہ میں ہوں شریعت کا ٹھیکیدار اور میں بتاؤں گا کہ شریعت کیا ہوتی ہے اس کو شریعت سازی ہی کہتے ہیں اور جو ایسا کام کرتا ہے اس کو شارع کہا جاتا ہے شارع صرف ایک اللہ کی ذات ہے اس نے کسی کو اختیار نہیں دیا کہ شریعت کو ظاہر کرے شرع لکم من الدین قرآن نے اللہ کے لیے بیان کیا اپنی ذات کے لیے بیان کیا ہے کسی خاتون کا نام رکھ دیا بریرہ ابھی تک اس نے بر کا کوئی کام نہیں کیا لیکن نام بریرہ نام جیسا رکھو گے ویسے ہی اس کا نتیجہ سامنے آگا یہ بھی ہمارے نزدیک ہمارے ذہنوں میں نظریہ رائج کیا ہوا ہے ظالم ہونا اس لیے تو ناموں کے جھگڑے ہوتے ہیں کہ نام چینج کرو سب سے پہلے یا اگر ہمارے مذہب میں داخل ہو سب سے پہلے اس کا نام چینج کراؤ کیونکہ نام سے اس کی پرسنیلٹی پر اثر پڑتا ہے تو ایسے ناموں کا انتخاب کرتے ہیں کہ جس کے بارے میں سمجھتے ہیں کہ یہ نام اس کی شخصیت کو نکھار دے گا ناموں کا کیا اثر اعمال تو آپ کے صحیح نہیں ہوئے ہیں نام آپ نے دیکھا ہے عبداللہ اللہ کا بندے ہوئے آبد تاغوت تو کیا نام فائدہ دے جائے گا آپ کو ناموں کا اثر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی زندگی پر پڑ جائے گا نام کیا آپ نے اس کے عمل کو دیکھ کے رکھا تھا یا آپ کے نام رکھنے کی وجہ سے وہ اپنے عمل کو تبدیل کر لے گا یہ کیسے سوچ سکتے ہیں آپ اس کے اوپر بھی نے مذہبی ٹچ دیا ہوا ہے کہ وہ اللہ کے رسول کے زمانے میں صلح حدیبیہ ہو گئی تو اللہ کے رسول کے پاس یہ پیغام آیا کہ اب جو آپ سے بات کرنے والا وفد آئے گا اس بندے کا نام سہل ہوگا تو ظالم راوی نے وہاں پر یہ الفاظ لکھ دیے بیان کر دیے کہ سہل آیا ہے تو آسانی ہی پیدا ہوگی انہوں نے وہاں سے نظریہ آخذ کر لیا اور لوگوں میں رائج کر دیا کہ دیکھو نام کا کتنا گہرا اثر ہوتا ہے اور سدے تے پا گئی تھی اس سہال کے آنے کی وجہ سے یہیں سے وہ نحوست اور شگون والا نظریہ لوگوں میں رائج ہو گیا کہ نحوست اور سعادت یہ ناموں کے ساتھ لگی ہوتی ہے اس کا نام یہ ہے تو نام چینج کر اس کا سعادت کا دروازہ کھل جائے گا اگر یہ نام رکھا رہا تو بدبختی اس کے ساتھ لگی رہے گی یہ آپ کو وہ لوگ بتاتے ہیں جن کے دھندے اور جن کے پانی جن کی روٹی آپ کے ان عملوں کی وجہ سے لگی ہوتی ہے آپ ان کو مال دینا بند کر دیں ان کو ذرا شرف دینا بند کر دیں ان کو اپنے گھروں پر بلا کر ذرا اس نحوست کو دور کرنے والے وظیفے اور ان کے روٹی پانی کا سلسلہ بند کر دیں یہ کل کو مزدوری کرتے ہوئے نظر آئیں گے کبھی آپ کو نہیں بولیں گے کہ یہ سعادت ہے یا یہ شقاوت ہے یہ نحوست ہے یا یہ بدبختی ہے یا یہ خوشبختی ہے سب بند ہو جائے گا اپنی خوشبختی کو اختیار کرنے کے لیے کل کو یہ مزدوری کرتے ہوئے اور اینٹے اٹھاتے ہوئے نظر آئیں گے آپ کو یہ تو آپ کا ہی کیا دھرہ ہے جس کی وجہ سے وہ اتنے بلند مقام پر خود کو بھی سمجھنے لگ گئے ہیں کہ آپ کو اپنے سامنے زمین پر پاؤں کے سامنے بٹھانا یہ آپ کو شرف دینا سمجھتے ہیں کہ آپ کو وہ شرف دے رہے ہیں کہ پاؤں کی خاک کے پاس بٹھایا ہوا ہے فلا پیر صاحب نے اور فلا مولوی صاحب نے تو ناموں کے اثر بریرا نام رکھ دیا تو سمجھتے ہیں کہ اب یہ بچی بڑی نیک ہوگی پتہ چلے سارے امیدوں پر پانی پھیر دیا بریرا نے اور کسی لڑکے کے ساتھ بات چیت کر کے اس کے ساتھ نگاہ کر لیا ہو گیا کام بن گئی بریرہ آپ تو اس کو گناہ کبیرہ شمار کرتے ہیں اب وہ گناہ کبیرہ کر لیں یا بریرہ کر لیں ایک ہی کام کر لیں بریرہ کے بارے میں ابرار کے بارے میں ابرار نام رکھا ہوا ہے کون ہے ابرار آیا أو عبرار ہے اور بھائی ابرار جمع ہیں میں یہاں پر موجود دوازے کو کہوں یہ ابواب ہیں آپ آب بولیں گے بھائی اکل کے ناخن لو ہوش کی روٹیاں کھاؤ باپ کو ابواب کہتے ہو بر کو ابرار کہتے ہو ولی کی جگہ اولیاء استعمال کرتے ہو واحد کے لیے کیا کرتے ہیں معلوم جب کچھ نہیں ہوتا ہے لفظوں کا تو پھر ایسے ہی حال ہوتا ہے نا چابی والے گڈے ہیں چابی بھر دی ہے بس کرے جا رہے ہیں اس کے اوپر عمل ایک بندہ اس کا نام ابرار رکھ دیا ابرار تو جمع ہے نیک آپ کہہ رہے نیک تو بر رکھو بھائی ابرار کیوں رکھ رہے ہو بارون کی جمع ابرار آتی ہے نا نہیں نا ابرار نام رکھا ہے حسنین, نام جمع. حسنین حسنین جمع تھوڑی حسنین تو تسنیہ ہے ڈوال کا سیغہ ہے حسن کی جمع حسنین آتی ہے حسنین نام لکھا ہوا ہے دو کی طاقت ہے اس کے اندر نہیں بھائی دو بڑی بڑی ذاتوں کو ایک جگہ جمع کر دیا ہے میں نے نام کے ذریعے اب اس کی زندگی میں حسن دگنا ہو کے سامنے آئے گا یہ میرے ذہن میں نظریہ کس نے آ رہا ہے لوگوں نے ان کو خود نہیں بتاتا اس کا مطلب دادے نانوں سے نام پوچھ رہے ہیں دادے نانوں نے کبھی عربی کی لغت دیکھ کر جائزہ بھی نہیں لیا کبھی کوشش بھی نہیں کیونکہ ان کو تو لغت کا کوئی الف و بات بھی نہیں معلوم اس کی ابجت بھی نہیں معلوم آپ دادے نانے سے پوچھیں نام بتائیں مجھے نام کیا رکھیں دادا نانا بولے بیٹا اس کا نام عبرار رکھ دے آئے ابرار ہوگا عبرار کا مطلب کہ نیک ارے بھائی اس سے یہ پوچھ دو عبرار جمع ہے واحد نہیں ہے جمع کا نام رکھ کے واحد شمار کرنے والے افراد ان کو علم کے کس ڈیویل پر رکھیں گے آپ سمجھئے نام تبدیل کرتے ہیں ان کے رکھ دیں ان کے نام جو آپ لکھنا چاہتے ہیں وہ دکھائیں مجھے اگر ان کے کینسر کے مرض اور شوگر کے مرضوں میں کوئی تکفیف آتی ہو جتنے بلڈ پریشر اور شوگر کے مریض نام چینج کیوں نہیں کرے اگر نام کا اتنا گہرا اثر ہے تو کر لیتے نام چینج میں نے کیا کہا تھا نا کہ حقیقت کے مقابلے میں باطل ہمیشہ اپنا نتیجہ نہ دے کر اپنا باطل ہونا ثابت کر دے گا آپ کو زیادہ الجھانے کی ضرورت ہی نہیں ہے آپ یہ دیکھیں کہ کیا یہ بات اپنا نتیجہ دے رہی ہے جو مجھے بتائی جا رہی ہے نہیں بتائی جا رہی نہیں نتیجہ دے رہی ہے تو آپ سمجھ جائیں کہ یہ باطل تھی باطل و حق کا پیمانہ ہی یہی ہے زیادہ محنت کرنے کی زیادہ دور جانے کی ضرورت کیا میں تو کچھ مثالیں دے دیے نا کر لیں نام چینج کر کے دیکھ لیں ہو سکتا ہے اس کے نام چینج کرنے سے جو آپ نے سوچا وہ ہو جائے اگر نہیں ہوتا ہے تو آپ سمجھ جائیں کہ جس نے بتایا ہے وہ بھی باطل تھا وہ یہ تھا الازی شرح وہ الدلالہ بالہدا وہ یہ تھا اور جو آپ نے کام کیا ہے یہ باطل ہے